बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सूरत हाल ये है कि इस वक्त सीन ये बन चुका है कि बाजी कौन जीतेगा। दोनों पार्टियाँ अपनी अपनी तरफ से अपनी अपनी बाजी बल्कि सर की बाजी खेल रही हैं और इमरान खान साहब तो बिल्कुल सर दड़ की बाजी लगाए हुए हैं और अपोजिशन अपनी बाजी खेल रही है। और अपोजिशन का मामला ये है कि मतलब वो मुतहिदा होके भी बाज़ औक़ात मुतहिदा नहीं होती। असम्बली के अंदर मुतहिदा है और असम्बली के बाहर जो है वो गैर मुतहिदा है। असम्बली के बाहर उनके अपने स्यापे हैं। तो इससे कुल मिला के जिस तरह शेख रशीद साहब कहा करते थे कि इनकी आपस की मतलब लड़ाइयाँ हैं और फ़ायदा जो है वो बाई डिफ़ॉल्ट जिसको हम कहते हैं वो इमरान खान साहब को मिल रहा है। सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब जो है, अगर आज आपने उनकी मियाँ वाली तकरीर सुनी हो तो वो बड़े इत्मीनान के साथ जो है वो अपने इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं। और मुस्लिम लीग नून वालों का ये ख्याल है कि वो जनाब जो इलेक्शन, जिस तरह हसन इकबाल साहब की स्टेटमेंट भी आई थी कि उन्होंने वक्त से पहले इलेक्शन मुहिम शुरू कर दी है, तो उनको ये लगता है कि वो शायद जनरल इंतखाबात या जिनको हम आम इंतखाबात, ये कौमी असम्बली सूबाई असम्बलियों के, वो उस तरफ, क्योंकि उनको पता चल रहा है कि अब मेरे पास जो है वो उस तरह की, मेरे पास तुम हो, अब वो मेरे पास जो तुम हो वो तुम वो नहीं है अब। तो ये अपोजिशन को ज़्यादा लग रहा है कि मैं एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा हूँ और ख़ुसूसन जो वो नोटिफिकेशन के ऊपर जो इशू चला था और उसके बाद जिस तरह की खबरें आनी शुरू हुई थी, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो उनको लग रहा है कि जो मेरे पास तुम हो होता था इमरान खान साहब के पास, वो तुम अब नहीं है। तो लिहाजा ये जनरल इलेक्शन जो हैं वो जल्दी कॉल हो जाएंगे, इमरान खान साहब खुद ही कर लेंगे या गिर जाएंगे या कुछ हो जाएगा। फिर ऊपर से अपनी भी उन्होंने तैयारियाँ अंदर खाते शुरू कर रखी हैं। एक ख़बर ये भी है कि, और बड़ी मुस्तनद ख़बर है कि जो अयाज सादिक साहब हैं वो क्वारंटाइन में थे। वो होता है ना, आप विलायत गए हैं, वो पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान में तो होता है कि आप आए हैं तो कोई गल नहीं, एयरपोर्ट पे आपको पूछने वाला कोई नहीं, जहाँ मर्जी चले जाएं। लेकिन वहाँ पर ज़रा SOPs के ऊपर सख्ती से अमल किया जाता है, कानून के ऊपर। इंग्लैंड वो जा चुके हैं, खुर्शीद शाह फार्मूला लेके वो जा चुके हैं। PTI के 20 से 22 अरकान की फहरिस्त उनके पास है। वो लोग जो ये जो पिछली कानून साजी हुई थी जॉइंट सेशन में, उसमें वो जो टूट के आने के लिए तैयार थे, लेकिन जो कह लें कि स्टेट के अदारों का जो डंडा चला, उस वजह से इत्तेहादियों को भी, यानी कि मुस्लिम लीग, काफ और MQM जो रूट जा रही थी, वो भी वापस आई, वोट डाला। और जो तारिक बशीर चीमा साहब हैं, उन्होंने कहा कि हमें ये कहा गया कि आखिरी दफ़ा हमारे कहने पे आप वोट दे दें इमरान खान साहब को, उसके बाद जो है वो आप अपनी मर्ज़ी कीजिएगा, हम आपको किसी बात पर मजबूर नहीं करेंगे। तो वो उनकी फ़हरिस्त जो है वो लेके वहाँ पर गए हैं नवाज शरीफ साहब के पास, और वो पूरा फार्मूला डिस्कस होगा। वो जो 20-22 बंदे हैं वो कितने काबिल एतबार हैं, कितने काबिल एतबार नहीं हैं। कहने का मतलब ये है कि जो पाकिस्तान की जो अपोजिशन है, मुत्तहिदा अपोजिशन जो पार्लियामेंट के अंदर है, वो ये जिसको हम कहते हैं ना कि बेल मुंडे चढ़ाने की कोशिश कर रही है तहरीक अदम एतमाद की या इन हाउस चेंज की। और एक उनको लगता है, ये भी एक तसव्वुर नहीं कहना चाहिए, एक ख्याल ये भी पाया जा रहा है अपोजिशन के अंदर कि यार कि ये भी हो सकता है कि जब इमरान खान साहब को पता चले कि जनाब के मेरे छोले फेंक गए हैं, तो वो वक्त से पहले जो है वो असम्बली खुद ही तोड़ दें। और उसी तरफ हसन इकबाल साहब का इशारा था कि जी ये जो आज मियाँ वाली में उन्होंने ख़िताब किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मैं चोर लुटेरों से हाथ नहीं मिलाऊंगा, और उन्होंने वो तरक्याती पैकेज का ऐलान किया है, तो जाहिर है कि ये हुकूमत के अंदर रहते हुए ये अपनी कुताहियाँ, खामियाँ जो लोगों को डिलीवर नहीं कर सके, तो उसका हल इनके पास यही है कि अब इलेक्शन से पहले अप्रैल से पहले वो लोगों को जो है वो सड़कें, गलियाँ, नालियाँ, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पैकेज दे सकें, ताकि अगले इंतखाबात जो जनरल इलेक्शन वक्त से पहले होंगे उसमें वो वोट लेने के काबिल हों। अब ये एक मैं समझता हूँ कि खाम ख्याली किसी हद तक कह सकते हैं आप इमरान खान साहब को इतना वीक विकेट पे समझ रहे हैं। दूसरी तरफ मामला कुछ और है। इमरान खान साहब बुनियादी तौर पर तो तैयारी कर रहे हैं ये बल्दियाती इंतखाबात की। शेख रशीद साहब ने भी ये वाली बात कही थी बड़ी दो टोक अंदाज में कि यार के देखें कि अपोजिशन अपने जो कर रही है वो आरे लगी हुई है, उसको लगा रहने दें। अभी तो हम करवाने लगे हैं इलेक्शन ये वाले बल्दियाती, और बल्दियाती इलेक्शनों के बाद जो वो ढोल बजाना है आम इंतखाबात का, वो क्योंकि 1 साल पहले वो इलेक्शन ईयर ही होता है, 2022 जब स्टार्ट, यानी मिड में जाके वो आप समझेंगे कि जो आखिरी साल होता है वो इलेक्शन ईयर ही होता है। उसमें
الیکشن کی ہی تیاری، الیکشن موڈ میں چلے جاتے ہیں، تو عمران خان اپنے 5 سال پورے کر کے جائیں گے۔ اچھا، اب اس کے اوپر جو ہیں وہ تھوڑے نہیں کہنا چاہیے، مطلب وہ جو خفت مٹانے والے وہ یہ بھی کہتے ہیں نہیں وہ عمران خان صاحب کا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، نواز شریف صاحب چاہتے یہی ہیں کہ جناب کہ عمران خان 5 سال پورے کر کے جائے۔ وہ اپنے جو رفیقین ہیں جب وہ ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں بیٹھ کے، تو وہ کہتے ہیں کہ جو عمران خان کو لائے وہ مزہ چکھے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے، میں معذرت کے ساتھ کہوں گا، کہ یہ دل کی تسلی کے لیے لوگ باتیں ادھر ادھر کرتے ہیں۔ اصل خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے سب سے بڑے ناقد یا ان کے سب سے بڑے حریف وہ نواز شریف صاحب ہی ہیں، اور وہ نہیں چاہتے کہ ایک دن بھی حکومت جو ہے وہ یہ والی چلے، وہ فریش الیکشن چاہتے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان، جو وہ سریعام بات کیا کرتے تھے کہ عمران خان اس گیم میں پلیئر نہیں ہے، وہ ایک پیادہ ہے، مطلب اس کو اٹھا کے ادھر ادھر رکھنا ہے، تو ہماری اصل لڑائی تو ان کے بڑوں کے ساتھ ہے۔ تو وہ اپنی جو بھی سیاست کر رہے ہیں وہ ان بڑوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں۔ تو وہ کس قدر کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ تو ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے۔ تو بہرحال وہ آج ملاقات یا کل ملاقات ہو سکتا ہے ہو، کرنٹائن ان کا ختم ہو رہا ہے جناب سردار ایاز صادق صاحب کا، تو اس میں صورتحال نکلے گی۔ دوسری ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ بظاہر لگ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان جو ہے وہ بڑا تناؤ کا ماحول ہے، اور پہلے بلاول صاحب نے جو خطاب کیا تھا پشاور میں، اس کے بعد جو لاہور کا الیکشن جیتنے کے بعد آصف علی زرداری صاحب نے جو خطاب کیا تھا معافی چاہتا ہوں، تو یہ لگ یہ رہا ہے کہ بہت آپس میں بیر جو ہے یا سیاسی رقابت اپنی انتہاؤں کو پہنچ چکی ہے۔ ایسی بات کوئی نہیں ہے، کیونکہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ قیوم سبرو صاحب نے ملاقات فرمائی ہے۔ اس سے پہلے قیوم سبرو صاحب جو ہیں وہ جا کے، آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے ملاقات کی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور اس ملاقات کے 3-4 روز بعد جو بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں وہ مولانا صاحب کو سلام کرنے چلے گئے تھے، یعنی کہ برف پگھل گئی، معاملات آگے بڑھ گئے۔ اور ظاہر ہے کہ وہ انہوں نے باہر نکل کے یہ والی بات نہیں کی تھی کہ ہم پی ڈی ایم میں واپس آنا چاہ رہے ہیں، ایجنڈا کچھ اور تھا، اور وہ ایجنڈا ان ہاؤس چینج کا ہے۔ تو اب شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے قیوم سمرو صاحب کی، قیوم سمرو صاحب دستے راست ہیں، یہ جیل میں ڈاکٹر ہوا کرتے تھے، بتایا ہی جاتا ہے آصف علی زرداری صاحب کے، اور یہ تب سے پھر جب سے زرداری صاحب جیل سے باہر آئے ہیں تو قیوم سمرو صاحب کا بھی جو کیریئر ہے وہ بس زرداری صاحب کے رائٹ ہینڈ مین کا بن گیا ہوا ہے، اور وہ جتنے بھی مشن ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا جی، وہ بلوچستان والی جو اسمبلی وہ پچھلی دفعہ جو ٹوٹی تھی، یا جو بھی چینج آئی تھی، ٹوٹی اتنی تھی، چینج آیا تھا، وہ بھی قیوم سمرو صاحب جو ہیں وہ تنہا جو ہیں وہ ہدایات لے کے نکلتے تھے، اور نتیجہ وہ جو نکلا وہ نواز شریف صاحب اب تک شاکی ہیں کہ زرداری صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کی گیم کھیلی تھی یا نہیں کھیلی تھی، ہمارا یہ سبجیکٹ نہیں ہے۔ تو شہباز شریف صاحب اور قیوم سمرو صاحب کی ملاقات یہ اشارہ دے رہی ہے کہ جو متحدہ اپوزیشن ہے وہ بڑی سیریسلی کنسیڈر کر رہی ہے کہ کس طرح، جس طرح شہباز شریف صاحب، یا کہہ لیں کہ کیونکہ ایاز صادق صاحب شہباز شریف صاحب کے گروپ کے ہی ہیں یا اسی سوچ کے ہیں، تو وہ لندن میں گئے ہوئے ہیں، تو یہ بڑی سیریس موو ہے، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ پہلے دن سے کہہ رہی ہے کہ ہم یہ کر کے دکھا سکتے ہیں اگر آپ سیریس ہوں، اور پنجاب سے پہلے شروع کریں گے، وفاق میں بعد میں جائیں گے۔ تو اب اس طرح کی چیزیں یہ چل رہی ہیں، لیکن گڑبڑ یہ ہے کہ بہت سے لوگ خصوصاً نواز شریف صاحب اور بالخصوص جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ یہ کہتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ ہمیں یہ ان ہاؤس چینج کے لیے پہلے جج آبزرو کرنا ہوگا کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ نیوٹرل ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، وہ اس گورنمنٹ سے اس نے کنارہ کیا ہے، اختیار کیا ہے یا نہیں کیا۔ 6 اکتوبر کے بعد کئی دفعہ ہم یہ بات کر چکے ہیں، اور عام تاثر ہے، کل بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ بڑے بڑے صحافی وہ یہ کہتے پائے گئے ہیں کہ جی کہ پیچھے اسٹیج کے پیچھے جو ہے وہ تبدیلی کے لیے پورے کا پورا جو ہے وہ تیاریاں پوری ہیں، یا اس مشن کے اوپر کام جاری ہے، اور بڑے وسیع پیمانے کے اوپر جو ہے وہ حرکات و سکنات ہو رہی ہیں۔ تو لیکن میری یہ اطلاع ہے کہ جس طرح ہمیں نظر آ رہا ہے 6 اکتوبر کے بعد سے کہ شاید کہ چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہیں جس طرح اپوزیشن کو بھی لگتا ہے، شاید وہ والا معاملہ نہیں ہے، اور جو عمران خان صاحب سے زیادہ معاملہ کچھ 2 اور فریقین ہیں ان کے درمیان کوئی باہمی جو ہے وہ کھٹپٹ ہے،
اور وہ جو دو بڑے کردار ہیں وہ ان میں سے ایک رہنا چاہتا ہے، ایک آنا چاہتا ہے. میں اس سے زیادہ کھل کے سمجھا نہیں سکتا. اور آج بھی بڑی خبریں گرم ہیں کہ وہ کسی نے کوئی نوٹس لیا کسی کی ملاقات کا، تو عمران خان صاحب جو ہیں ان کے پاس چوائس ہے، یعنی کہ دونوں جو ہیں وہ فریقین، وہ عمران خان صاحب یا کہہ لیں کہ عمران خان صاحب زیادہ ان کے لیے موضوع ہیں، یہ سمجھیں. یعنی کہ اگر ایک نے آنا ہے تو اس کے لیے بھی عمران خان صاحب بیسٹ پرسن ہو سکتے ہیں، بیسٹ پی ایم ہو سکتے ہیں کہ وہ اس کو لے آئیں. اگر ایک نے رہنا ہے تو بھی عمران خان صاحب ہی اس کو رکھ سکتے ہیں. اب میں اس سے زیادہ کھل کے سمجھا نہیں سکتا. تو اتنی سی بات ہے، سر دھڑ کی بازی لگی ہوئی ہے، اور یہ اس بازی میں کون جیتتا ہے میرا نہیں خیال کہ مطلب کہ بڑی کوئی آسان گیم ہے جس طرح میں نظر آ رہی ہے. آ رہے ہیں نا کہ جی وہ ایم کیو ایم کو اور ان کو کہیں یوں کر کے ان ہاؤس چینج آ جائے گی، یہ ہے وہ ہے. ان ہاؤس چینج آنے کے بعد کچھ لوگوں کے فیوچر کے معاملات ہیں. ان لوگوں کو کا فیوچر اگر کوئی گارنٹی نہیں دیتا، یا ان کو اگر لگتا نہیں ہے، کوئی گارنٹی دے بھی تو ان کو اگر اعتبار نہیں آتا، تو وہ عمران خان صاحب کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.